अब एंडोथर्म्स हमारे पास ऐसे एनिमल्स होते हैं जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रख सकते हैं। यानी ये एक्सटर्नल सोर्स पर डिपेंड नहीं करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम माय डियर स्टूडेंट्स। टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट एएफएनएस बायोलॉजी एमसीक्यूज पार्ट नंबर 1। ये ऐसे एमसीक्यूज है जो आपके एएफएनएस टेस्ट के लिए भी ज़रूरी है, लेकिन अगर आपने साथ साथ 2024 में एमडीकेट देना हो तो ये एमसीक्यूज आपके एमडीकेट के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तमाम एमसीक्यूज को इंशाल्लाह हम डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को किसी भी पॉइंट से स्किप नहीं करना। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। First MCQ is their type of cell division in which number of chromosomes become half is known as। देखिए सेल डिवीजन होता क्या है, जब एक पेरेंट सेल से हमारे पास दो बने फिर दो से चार बने तो इसे हम सेल डिवीजन कहते हैं। सेल डिवीजन हमारे पास बेसिकली दो तरीक़ों से होता है, माइटोसिस एंड मियोसिस। माइटोसिस हमारे पास एक ऐसा सेल डिवीजन है जिसमें एक पेरेंट सेल से जब दो सेल बनेंगे तो उसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम होंगे। यानी अगर पेरेंट सेल्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम 46 है तो जो हमारे पास डॉटर सेल्स बनेंगे उसमें भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स 46 होंगे। जबकि जिस तरह एस एम सी क्यूज़ का स्टेटमेंट है कि एक ऐसा सेल डिवीजन जिसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ होंगे, इसे हम नाम देते हैं मियोसिस का। मियोसिस हमारे पास गेमीट्स में होता है, यानी हमारे पास जो स्पर्म्स है और जो एग है इसमें मियोसिस होता है, और गेमीट्स में हमारे पास नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स ह्यूमन के केस में 23 होंगे। जबकि माइटोसिस हमारे पास तमाम ऑर्डिनरी सेल्स में होता है, और अगर इन केस ऑफ ह्यूमंस बात करें तो माइटोसिस के रिजल्ट में जो सेल्स बनते हैं उसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम 46 होंगे। माइटोसिस सिर्फ और सिर्फ एक स्टेप में होता है माइटोसिस, जिसमें 4 स्टेजेस है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज एंड टेलोफेज। जबकि मियोसिस को हमने 2 कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है, मियोसिस 1 एंड मियोसिस 2। एमसीक्यूज नंबर 2 इज हिप एंड शोल्डर जॉइंट आर एग्जांपल ऑफ। देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास जो हिप है और जो शोल्डर है ये हमारे पास बाल एंड सॉकेट्स जॉइंट की एग्जांपल है। आप अपने शोल्डर को जब घुमाते हो तो अप टू सब एक्सटेंट जो है आपका शोल्डर भी घूमता है और आपकी हिप भी घूमती है। तो ये हमारे पास बाल एंड सॉकेट्स की क्या है, एक एग्जांपल है। क्वेश्चन नंबर 3 इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एग्जांपल ऑफ एंडोथर्म्स। देखिए स्टूडेंट्स, टेम्परेचर की मेंटेनेंस के ऊपर हमने ऑर्गेनिजम्स को कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। जिस तरह एंडोथर्म्स जिसे हम वार्म ब्लडेड एनिमल्स भी कहते हैं, एक्टोथर्म जिसे हम कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स भी कहते हैं, और हेट्रोथर्म्स। अब एंडोथर्म्स हमारे पास ऐसे एनिमल्स होते हैं जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रख सकते हैं। यानी ये एक्सटर्नल सोर्स पर डिपेंड नहीं करते। वहीं अगर हम एक्टोथर्म्स की बात करें तो ऐसे एनिमल्स जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन नहीं रख सकते और एक्सटर्नल सोर्स पर डिपेंड करते हैं। थर्ड जो कैटेगरी है वो आ जाती है हेट्रोथर्म्स की। हेट्रोथर्म्स हमारे पास ऐसे एनिमल्स है जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को कुछ हद तक मेंटेन रख सकते हैं, लेकिन फिर भी ये एक्सटर्नल सोर्स पर डिपेंड करते हैं। गिवन ऑप्शन में हमारे पास तमाम के तमाम क्या है, ये एंडोथर्म्स है। यानी अगर हम ह्यूमंस की बात करें, पोलर बेयर्स की बात करें एंड पेंगुइन्स की बात करें, ये ऐसे एनिमल्स है, ऐसे जानदार हैं जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं, और इसे हम बायोलॉजिकल टर्म में एंडोथर्म्स कहते हैं, या इसे हम वार्म ब्लडेड एनिमल्स भी कहते हैं। एमसीक्यूज नंबर 4 इज हमिंग बर्ड इज एन एग्जांपल ऑफ। हमिंग बर्ड बेसिकली स्टूडेंट्स से हमारे पास एक हेटेरोथर्म भी है और एंडोथर्म भी है, लेकिन साइंटिस्ट के मुताबिक ये कुछ हद तक एंडोथर्म है और कुछ हद तक ये हेटेरोथर्म है। यानी अपनी बॉडी के टेम्परेचर को कुछ हद तक मेंटेन कर सकती है, लेकिन फिर भी एक्सटर्नल सोर्स पर डिपेंड करती है। तो हम कहेंगे हमिंग बर्ड ये हमारे पास क्या है, ये एक हेटेरोथर्म है। एमसीक्यूज नंबर 5 इज विच ऑफ द फॉलोइंग और लिविंग सेल्स ऑफ कार्टिलेज। कार्टिलेज हमारे पास बेसिकली लिविंग कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं जो हमारे बोन और जॉइंट्स में प्रेजेंट होते हैं और हमारे बोन्स को फ्रैक्चर होने से, तोड़ने से बचाते हैं। कार्टिलेज के जो लिविंग सेल्स है उसे हम नाम देते हैं कॉन्ड्रोसाइट्स का। एमसीक्यूज नंबर 6 इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू। नीचे जो हमें ऑप्शंस दी गई है इसमें कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, मीन थायराइड हार्मोन एंड एड्रिनल ग्लैंड।
اب یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ اس لیے صحیح نہیں ہے کیونکہ جو تائرائڈ ہارمون ہے نا اسٹوڈنٹس، اسے تائرائڈ گلینڈ سیکریٹ کرتا ہے۔ تائرائڈ گلینڈ ہمارے پاس بٹر فلائی شیپ ایک گلینڈ ہے جو ہمارے نیک ریجن میں پریزنٹ ہے، پر اس کا جو ویٹ ہے وہ ہے 20 گرامز۔ یہ بیسیکلی 3 ہارمونز کو سیکریٹ کرتا ہے: ٹرائی آیوڈوتائرونین، ٹیٹرا آیوڈوتائرونین اینڈ کالسیٹونین۔ نمبر 7 is pancreas secretes which of the following hormone؟ ہارمون ہمارے پاس کچھ کیمیکل میسنجرز ہوتے ہیں جو ایک پروسیس کو انیشیٹ کرتے ہیں اور اس کو انہیبٹ بھی کرتے ہیں۔ پینکریاس ہمارے پاس انسولین اینڈ گلیوکاگون دونوں کو سیکریٹ کرتا ہے۔ انسولین ہمارے پاس ایک ایسا ہارمون ہے جب بلڈ میں ایکسٹرا گلوکوز پریزنٹ ہو تو اس کو گلائکوجن میں کنورٹ کرتا ہے، جبکہ گلوکاگون کا کام اس کا اپوزٹ ہے۔ جب بھی بلڈ میں شوگر کے لیول کم ہوتے ہو گلوکاگون کرتا کیا ہے، گلائکوجن کی بریک ڈاؤن کر کے اس کو شوگر میں کنورٹ کرتا ہے۔ وہیں اگر ہم T3 اور T4 کی بات کریں تو اسے تائرائڈ گلینڈ جو ہے وہ سیکریٹ کرتا ہے۔ ایکسکیوز نمبر 8 is what is the advantage of asexual reproduction؟ ریپروڈکشن ہوتا کیا ہے؟ ایک ایسا پروسیس جس کے ذریعے لیونگ آرگنزم اپنے نمبر کو انکریز کرے۔ پھر ریپروڈکشن ہمارے پاس 2 ٹائپس کے ہیں: اے سیکشل ریپروڈکشن اینڈ سیکشل ریپروڈکشن۔ اے سیکشل ریپروڈکشن ہمارے پاس ایسا ٹائپ آف ریپروڈکشن ہے جس میں ہوتا کیا ہے، جس میں ہمارے پاس یہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ سپرم آئے گا اور اس کے ساتھ ایگ آئے گا، دونوں فیوز ہوں گے تو جا کے آرگنزم بنے گا۔ اے سیکشل ریپروڈکشن میں سمپل ہوتا کیا ہے، ایک سنگل آرگنزم ہوتا ہے اور اس سے بہت زیادہ آرگنزم وجود میں آتے ہیں۔ جس طرح اگر ہم بڈنگ کی بات کریں ییسٹ میں تو ہوتا کیا ہے، ایک سیل ہوتا ہے، اس سے ہمارے پاس ایک آؤٹ گروتھ آتا ہے، اس آؤٹ گروتھ میں نیوکلیس آ جاتا ہے، سائٹوپلازم آ جاتا ہے، پھر یہ سیپریٹ ہو کے ایک آرگنزم بنا دیتا ہے۔ تو اے سیکشل ریپروڈکشن کے تمام جو ہے وہ کیا ایڈوانٹیج، یعنی آرگنزم اس کے نمبر بہت زیادہ جلدی انکریز ہوں گے، آرگنزم اپنے پیرنٹس کے ساتھ مشابہت رکھے گا، بالکل سیم ٹو سیم ہوگا، اور آرگنزم کا جو جینوم ہے، جو جینز ہے وہ بھی سیم ہوں گے۔ ایکسکیوز نمبر 9 is the amount of DNA in chromosome۔ کروموسوم ہمارے پاس کچھ کلر پارٹیکلز ہوتے ہیں ہمارے سیل میں۔ کروموسوم کے ہمارے پاس 2 کانٹینٹس ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ڈی این اے اور دوسرا ہمارے پاس ہوتا ہے ہسٹون پروٹین۔ یعنی یہ ڈی این اے ہے تو اس کی جگہ جگہ پر ہمارے پاس ہسٹون پروٹین پریزنٹ ہوتے ہیں۔ ایک کروموسوم میں ہمارے پاس جو ڈی این اے کی کنسنٹریشن ہے وہ 40% ہوتی ہے، جبکہ 60% اس میں کیا ہوتا ہے، وہ ہسٹون پروٹین ہوتا ہے۔ Excuse number 10 is the process in which protein are synthesized is known as۔ ایک ایسا پروسیس جس میں پروٹین یا پولی پیپٹائڈ بنتے ہیں اسے ہم ٹرانسلیشن کہتے ہیں، جبکہ ایک ایسا پروسیس جس میں ڈی این اے سے میسنجر آر این اے بنتا ہے اسے ہم ٹرانسکرپشن کہتے ہیں، اور ایک ایسا پروسیس جس میں ڈی این اے سے ڈی این اے بنتا ہے اسے ہم ریپلیکیشن کہتے ہیں۔ Excuse number 11 is what is the role of spindle fibers during cell division؟ دیکھیں پلانٹ کا ایک کریکٹرسٹکس یہ ہے کہ اس میں ہوتا ہے سینٹریول۔ سینٹریول سے سیل ڈویژن کے درمیان سپنڈل فائبرز بنتے ہیں، اور سپنڈل فائبرز کرتے کیا ہے، سینٹرومیر کے ساتھ جا کے اٹیچ ہو کے ہومولوگس کروموسوم کی سپریشن کرتے ہیں۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سپریشن آف کروموسوم از ڈن بائی سپنڈل فائبر۔ ایکسکیوز نمبر 12 is ایوریج ٹیمپریچر آف ہیومن باڈی از۔ تو اسٹوڈنٹس ایوریج ٹیمپریچر آف ہیومن باڈی از 37 ڈگری سی، جبکہ بعض بکس کے مطابق یہ 36.5 ڈگری سی ہے۔ اب یہ ٹیمپریچر اس لیے ضروری ہے کیونکہ ہمارے پاس جو انزائمز ہوتے ہیں وہ ایک اسپیسیفک ٹیمپریچر پر، جسے ہم آپٹیمم ٹیمپریچر کہتے ہیں، اس پر ورک پرفارم کرتے ہیں۔ اگر اس ٹیمپریچر سے ٹیمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے یا ٹیمپریچر انکریز ہوتا ہے تو انزائم ڈی نیچر ہو جاتے ہیں اور ہمارے باڈی میں پھر کوئی بھی فنکشن نہیں ہوگا۔ Excuse number 13 is which one is the largest gland of human body؟ تو ہمارے باڈی کا جو لارجسٹ گلینڈ ہے وہ ہے لیور، ٹھیک ہے۔ لیور ہمارے پاس سب سے بڑا انٹرنل آرگن ہے جو سب سے زیادہ فنکشن ایٹ دا ٹائم پرفارم کر رہا ہوتا ہے۔ نمبر 14 is according to modern taxonomy system organisms are classified into۔ دیکھیں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس 5 کنگڈم کلاسیفیکیشن تو آپ نے سنا ہوگا جسے رابرٹ وائٹکر نے پیش کیا تھا، اور اس کے مطابق آرگنزم کو 5 کلاسز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے: کنگڈم پلانٹی، کنگڈم اینیمیلیا، کنگڈم فنجائی، کنگڈم مونیرا اینڈ کنگڈم پروٹسٹا۔ اس سے پہلے ارسطو نے 2 کنگڈم کلاسیفیکیشن دیا ہوا تھا، جس میں ایک میں یوکریوٹس تھے اور دوسرے میں پروکریوٹس تھے، لیکن 5 کنگڈم کلاسیفیکیشن از دا موسٹ ایکسیپٹیبل کلاسیفیکیشن جسے رابرٹ وائٹکر نے دیا ہوا ہے۔ نمبر 15 is ٹیبیا بون از فاؤنڈ ان۔ تو ٹیبیا بون ہمارے پاس بیسیکلی لیگ میں پایا جاتا ہے۔
اسٹوڈنٹس یہ تھے آج کے ہمارے بایولوجی کے MCQs جو آپ کے FNS ٹیسٹ کے لیے بھی ضروری ہے، لیکن ساتھ ساتھ اگر آپ نیوی کے ٹیسٹ دے رہے ہو یا آپ MD دے رہے ہو تو یہ MCQs آپ کے اس کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کے تمام MCQs کلیئر ہوئے ہوں گے۔ پھر بھی کوئی کنفیوژن ہو، کوئی بھی ڈاؤٹ ہو تو آپ لوگ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں یا مجھ سے میرے WhatsApp نمبر پر رابطہ کر سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔